رحیم سب سے پہلے تو میں اپنے تمام کارکنان جنہوں نے اس مشکل وقت میں جس محبت کا اظہار کیا ہے جس طرح انہوں نے میرے ساتھ رابطہ رکھا ہے اور جس طرح انہوں نے اپنی بھرپور اپنی سپورٹ کا اور اپنے اعتماد کا اظہار کیا ہے میں ایک ایک کارکن کا ایک ایک ورکر کا شکر گزار ہوں میں اپنے علاقے کی عوام کا بھی بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بہت عزت دی اور اس مشکل وقت میں میرے ساتھ کھڑے رہے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے تاریخ انصاف 96 میں جوائن کی عمران خان کے ساتھ میری رفاقت کا تقریباً یہ 27-28 سال ہے میرا اس کے ساتھ تعلق ایک چھوٹے بھائی کا اور ایک بڑے بھائی کا ہے میرا تعلق کبھی میرے لیڈر بھی ہے اور ہمارا ایک بھائیوں کا تعلق ہے ہم نے یہ مشن شروع کیا تھا ایک مقصد کے لیے کہ اس ملک میں قانون کی حکمرانی ہوگی اس ملک میں آئین کی بالادستی ہوگی اس ملک میں تمام عوام آئین اور قانون کی نظر میں ان کے حقوق برابر ہوں گے اس کے لیے ہم نے جدوجہد شروع کی تھی یہ ہماری جدوجہد کا حصہ ہے کہ ہم صحیح معنوں میں حقیقی آزادی چاہتے ہیں اور حقیقی آزادی کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں قانون کی حکمرانی ہو انشاءاللہ کوئی آدمی قانون سے بالا تر نہ ہو میں آپ کے ساتھ یہ وعدہ کرتا ہوں میں جتنے دن جیل میں گزارے ہیں میں ابھی اس مفہوم کو صحیح معنوں میں سمجھا ہوں کہ جب تک ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی تب تک یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا ایک ملک دو دستور نہیں ہو سکتے ہمیں مشکلات ہیں ہمارے ورکروں نے بڑے مشکلات سہے جہاں پاکستان تحریک انصاف ایک مشکل دور سے گزر رہی ہے اس دور میں میں اپنی لائر ٹیم کو جو ہمارے آئی ایل ایف ہے ان کو بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ جس طرح ہمارے لائر نے ہمارے سوابی کی جو لائر کی تنظیم ہے عاقل حسین کی قیادت میں میں میرا کزن جو ہے نا ارشد اور جتنی بھی ہمارے لائر تنظیمیں ہیں سب نے بہت محنت کی ہے آئی ایل ایف کے تمام سوابی پشاور کے جتنے بھی ہمارے آئی ایل ایف کے مردان کی بھی خاص کر میں مردان کی بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے زبردست سپورٹ کیا ہے اور ان کی سپورٹ کی وجہ سے آج میں یہاں ہوں میں اس حوالے سے زیادہ سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا اور وہ انشاءاللہ میں ایک جلد سا جلد منعقد کروں گا اس میں ہم اپنا سیاسی ایجنڈا الیکشن کے لیے ہم بھرپور الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ اور مجھے امید ہے کہ جس طرح اس دن مجھے بھی پتہ چلا ہے کہ جو ورچوئل جلسہ ہوا ہے تقریباً مطلب جتنے جو مجھے بھی پورا ایگزیکٹ معلوم نہیں ہے کتنا لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ قابل یقین ہے کہ جتنے لوگوں نے اس کو اٹینڈ کیا ہے تو یہ تحریک انصاف کی مقبولیت کا ایک بہت بڑا واضح ثبوت ہے میں انشاءاللہ تعالی خود اپنے ورکروں سے ملوں گا آپ سے ملاقاتیں کروں گا انشاءاللہ اپنا ایجنڈا آگے بڑھائیں گے اور جس طرح نواز شریف یہ جو ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس میں سب سے بڑا کردار نواز شریف کا ہے اور اس صوبے میں شخص ہے اور میں پھر انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات کروں گا لیکن ہم ہر صورت میں ہم قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں ہم قانون کی عملداری پہ یقین رکھتے ہیں ہم آئین کی بالادستی چاہتے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان کو وہ پاکستان بنائیں گے جو قائدعظم کا پاکستان ہوگا میں اپنے نوجوانوں سے ملتمس ہوں کہ انشاءاللہ تعالی پہلے بھی تحریک انصاف کی کامیابی میں ان کا بڑا کردار تھا اب بھی ہم آپ سے توقع کرتے ہیں کہ یہ الیکشن ہمارے نوجوان لڑیں گے انشاءاللہ
آپ لوگ نکلیں گے اور دکھائیں گے یہ جتنے الائنسز بنائیں جتنی بھی اتحاد بنائیں ہمیں شوق ہوگا ہمیں خوشی ہوگی کہ سارے الائنس بنائیں اور ہم اکیلے ان کے مقابلے